ہے؟ ہاں ہاں اے تم، نیکی یہ میرا ہے، یہ بھی۔ واو واو، ہے نیکی، امی امی کیا آپ کے پاس اور بلاکس ہے؟ شاید ہاں، آئیے اسے ڈھونڈتے ہیں۔ ٹھیک ہے، چلے چھپن چھپائی کھیلیں۔ ٹھیک ہے، ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ، کیا آپ ریڈی ہیں لڑکو؟ کہاں ہو تم؟ مجھے دے، نہیں یہ میرا۔